अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी सोशल साइकोलॉजी के बारे में। सोशल साइकोलॉजी को हम इस तरह डिफ़ाइन कर सकते हैं कि सोशल साइकोलॉजी इज़ द साइंटिफिक स्टडी ऑफ हाउ अ पर्सनस थॉट्स, फीलिंग्स एंड बिहेवियर्स आर इन्फ्लुएंस्ड बाय द बिहेवियर एंड कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अदर पीपल। दूसरे अल्फाज में समाजी नफ्सियात का ताल्लुक़ इस बात से है कि इंसान अपने इर्द गिर्द के दूसरे इंसानों से कैसे मुतासिर होता है, उसके ख़यालात, उसके जज्बात और एहसासात और उसका किरदार दूसरे इंसानों की मौजूदगी और उनके असर की वजह से कैसे बदलता है। समाजी नफ्सियात या सोशल साइकोलॉजी की बहुत इम्पॉर्टेंट ब्रांच है, क्योंकि इसमें इंसान का किरदार उसके मुआशरे और उसके ख़ानदान या वो तमाम ग्रुप्स जिनके दरमियान में वो रहता है, उसके कॉन्टेक्स्ट में उसका बिहेवियर स्टडी किया जाता है। मसलन सबसे पहले तो ये देखा जाता है, समाजी नफ्सियात में इस बात को स्टडी किया जाता है कि इंसान ग्रुप कैसे बनाता है, प्राइमरी ग्रुप कैसे बनता है, सेकेंडरी ग्रुप कैसे बनता है, फॉर्मल और इनफॉर्मल ग्रुप की कैरेक्टरिस्टिक्स कैसे होती हैं। इसके अलावा ये देखा जाता है कि ग्रुप डायनामिक्स कैसे काम करते हैं। ग्रुप डायनामिक्स का मतलब ये है कि वो फोर्सेस या वो पावर्स जो किसी ग्रुप को कायम रखने में और उस ग्रुप के कामों को चलाने में मुआविन साबित होती हैं। तो वो कौन सी ऐसी खूबियाँ हैं जिसकी वजह से एक इंसान किसी ग्रुप को चुनता है, उसका मेंबर बनता है और फिर उसके साथ वफादार रहता है, और उस ग्रुप के जो मकासद होते हैं उनको हासिल करने के लिए ग्रुप मेंबर्स के साथ मिलकर काम करता है। सोशल साइकोलॉजी में हम कन्फॉर्मिटी और डिविएंस को भी स्टडी करते हैं। कन्फॉर्मिटी का मतलब होता है कि जिस ग्रुप या जिस कल्चर के साथ आप बिलोंग करते हैं, आप उसके कायदे कानून, उसकी वैल्यूज़, उसके रूल्स वगैरह को फॉलो करें और उसके मुताबिक चलें और उससे बगावत ना करें। तो क्या वजह है कि लोग अपने कल्चर, अपने ख़ानदान या अपने मुआशरे या मुल्क के कायदे कवानीन के मुताबिक चलते हैं? वो कौन सी कुव्वत है जो उनको इस तरह करने पर मजबूर करती है? डिविएंस इसके ऑपोजिट कॉन्सेप्ट है। इसमें यह देखा जाता है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं, वो क्यों होते हैं कि वो आम लोगों की डगर से हट के चलते हैं। वो बाज़ औक़ात बगावत करते हैं, बाज़ औक़ात वो अपने ग्रुप की जो ट्रेडिशंस होती हैं, जो रिवायात होती हैं, जो हमेशा से तौर तरीके चलते आ रहे हैं, उनको क्रिटिसाइज़ करते हैं, उनको क्वेश्चन करते हैं और बाज़ औक़ात बिल्कुल नए रास्ते निकालते हैं। तो सोशल साइकोलॉजी में हम इन दोनों बातों को देखते हैं। सोशल साइकोलॉजी का एक बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक एटीट्यूड्स यानी रवैये हैं। एटीट्यूड या रवैये से मुराद ये है कि किसी इंसान, किसी चीज़, किसी वाक़े या किसी ग्रुप के बारे में हमारा सोचने, समझने और महसूस करने का अंदाज़, द कैरेक्टरिस्टिक वे ऑफ थिंकिंग, फीलिंग एंड बिहेविंग टूवर्ड्स अ ग्रुप, पर्सन और सम फिनोमिना और सम ऑर्गेनाइजेशन और समथिंग। मसलन एटीट्यूड की एक मिसाल ये है कि एक शख्स ख़वातीन की तालीम के बारे में क्या सोचता है, क्या महसूस करता है और किस तरह बिहेव करता है। एटीट्यूड पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। अगर उस शख्स का एटीट्यूड पॉजिटिव है तो वो उसके बारे में पॉजिटिवली सोचेगा, यानी वो ये सोचेगा कि ख़वातीन की तालीम अच्छी चीज़ है। वो पॉजिटिवली फ़ील करेगा, मसलन वो ख़वातीन को, अपने घर की या दूसरी ख़वातीन को तालीम हासिल करते हुए देखकर खुशी महसूस करेगा और उसका बिहेवियर भी पॉजिटिव होगा, यानी वो ख़वातीन की तालीम के लिए इक़दामात करेगा और उसको बढ़ाने के लिए कोशिश करेगा। इसके बरक्स अगर उस शख्स का एटीट्यूड ख़वातीन की एजुकेशन के बारे में नेगेटिव है तो उसकी थॉट्स, उसकी फीलिंग्स और उसका बिहेवियर, ये तमाम चीज़ें नेगेटिव हो जाएंगी। सोशल साइकोलॉजी में हम इस बात को स्टडी करते हैं और इस बात पर रिसर्च करते हैं कि लोगों के एटीट्यूड्स किस तरह बनते हैं। वो क्यों किसी ख़ास चीज़ के बारे में, किसी ख़ास ग्रुप के बारे में नेगेटिव एटीट्यूड या रवैया रखना शुरू कर देते हैं, या वो क्या वजूहात है जिनकी वजह से वो कुछ चीज़ों के बारे में पॉजिटिव रवैया रखते हैं, और इस रवैये को कैसे बनाया जा सकता है, मुख्तलिफ लोगों के मुख्तलिफ रवैयों को कैसे बनाया जा सकता है और उनको कैसे चेंज किया जा सकता है। सोशल साइकोलॉजी में स्टीरियोटाइप्स भी स्टडी किए जाते हैं, यानी जामिद रवैये। ये स्टीरियोटाइप से मुराद वो ख़याल है जो हम किसी एक ग्रुप लोगों के पूरे ग्रुप के बारे में रखते हैं। मिसाल के तौर पे हम किसी ख़ास कौम के अफराद के बारे में ये एतकाद रखते हैं कि वो लोग बहुत कंजूस होते हैं, या वो बेवकूफ़ होते हैं, या वो हमारे दुश्मन हैं। तो ये भी सोशल साइकोलॉजी का टॉपिक है कि स्टीरियोटाइप्स कैसे बनते हैं और उनको कैसे चेंज किया जा सकता है। सोशल साइकोलॉजी में इस बात को स्टडी किया जाता है
کہ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ ریلیشن شپس کیسے قائم کرتے ہیں، بچہ کیسے اپنی عمر کے دوسرے لوگوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ دوستی کرنا، تعاون کرنا سیکھتا ہے، بالغ لوگ کیسے ایک دوسرے کے ساتھ ریلیشن شپ قائم کرتے ہیں، کیسے دوستی کرتے ہیں، کیسے وہ شادی کے لیے یا رومانٹک پارٹنر کو چنتے ہیں، لوگوں کا ایک دوسرے کے اوپر امپریشن کس طرح سے قائم ہوتا ہے، لوگ ایک دوسرے کی خوبیوں اور خامیوں کو کس طرح جج کرتے ہیں۔ ایٹریبیوشن کے بارے میں سوشل سائیکالوجی میں اسٹڈی کیا جاتا ہے۔ ایٹریبیوشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم دوسروں کے کردار کی تشریح کیسے کرتے ہیں۔ کسی شخص نے اگر ایک خاص کام کیا ہے تو ہم یہ کیسے فیصلہ کرتے ہیں کہ اس شخص کی نیت کیا تھی، اس کا ارادہ کیا تھا اور وہ کیا کرنا چاہتا تھا۔ تو ایٹریبیوشن بھی سوشل سائیکالوجی کا بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ہے۔ سوشل سائیکالوجی میں میڈیا اور اس کے لوگوں پر ایفیکٹ کو بھی اسٹڈی کیا جاتا ہے۔ اگلا ہمارا ٹاپک ہے ہیلتھ سائیکالوجی۔ ہیلتھ سائیکالوجی کا مطلب یہ ہے کہ نفسیات کے اصولوں کو ہیلتھ کے فیلڈ میں، یعنی لوگوں کے علاج معالجے کے فیلڈ میں استعمال کرنا اور اس کے ذریعے لوگوں کی صحت کو بہتر بنانا۔ ہیلتھ سائیکالوجی از دیٹ برانچ آف سائیکالوجی ان وچ سائیکولوجیکل پرنسپلز آر اپلائڈ ٹو امپروو فزیکل ہیلتھ، کیور ڈیزیز، مینٹین ہیلدی لائف اسٹائل اینڈ ریڈیوس اسٹریس ایسوسیٹیڈ ود ڈیزیزز۔ ہیلتھ سائیکالوجی کے بنیادی مقاصد میں شامل یہ ہے، سب سے پہلے تو ڈیزیزز یعنی بیماریوں کو پریونٹ کرنا۔ اس میں ماہرین نفسیات اسٹڈی کرتے ہیں اور ریسرچ کرتے ہیں کہ کس طرح لوگوں کے ایٹیچیوڈز کو بہتر بنایا جا سکتا ہے، ان کی سوچ کو بہتر بنایا جا سکتا ہے، اور ڈاکٹرز اور نرسز کے ساتھ مل کر معاشرے میں ایسی سوچ کیسے پیدا کی جا سکتی ہے جس سے کہ بیماریوں کو دور کیا جا سکے۔ جیسے مثال کے طور پر آج کل کرونا کی پینڈیمک پھیلی ہوئی ہے، تو یہاں سائیکالوجسٹ اپنا اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ مثلاً وہ یہ لوگوں کو نفسیاتی طریقے استعمال کرتے ہوئے وہ لوگوں کو انفلوئنس کر سکتے ہیں، لوگوں کو سمجھا سکتے ہیں کہ وہ کس طرح احتیاطی تدابیر اپنائیں اور کس طرح سے وہ اس بیماری کے ساتھ نپٹیں۔ اسی طرح اس کا دوسرا جو مقصد ہے ہیلتھ سائیکالوجی کا وہ یہ ہے کہ جب بیماری کوئی پھیل جاتی ہے یا جب کسی شخص کو، انڈیویجول کو کوئی بیماری لاحق ہو جاتی ہے، تو اس بیماری کی وجہ سے وہ جس سٹریس سے گزر رہا ہوتا ہے، جس پریشانی سے گزر رہا ہوتا ہے، اس پریشانی وہ سائیکولوجیکل سٹریس ہوتی ہے، تو اس کو کس طرح دور کیا جائے۔ تو اس میں صرف ڈاکٹر ہی مریض کا علاج نہیں کر رہا ہوتا، بلکہ سائیکالوجسٹ بھی اس وقت مریض کے پاس آتا ہے اور اس کو وہ سمجھاتا ہے کہ کس طریقے سے تم اپنی نفسیاتی پریشانی کے اوپر قابو پاؤ۔ تو آج کل کے زمانے میں بھی یہ جو کرونا کی پینڈیمک میں بھی ہیلتھ سائیکالوجسٹ اپنا رول ادا کر سکتے ہیں کہ لوگوں میں جو خوف و ہراس پایا جا رہا ہے، اس طرح جو لوگ کرونا کا شکار ہو جاتے ہیں تو وہ ایک دم سے ہمت بعض اوقات ہار جاتے ہیں، بعض اوقات بہت پریشان ہو جاتے ہیں کہ شاید ہم مرنے والے ہیں، تو یہاں پر ہیلتھ سائیکالوجسٹ ان کی کاؤنسلنگ کر سکتا ہے اور ان کو بتا سکتا ہے کہ وہ کس طرح پریشانی کو چھوڑیں اور کس طرح کانفیڈنس کے ساتھ اس بیماری کے ساتھ نپٹیں۔ ہیلتھ سائیکالوجسٹ پروموشن آف ہیلتھ کے لیے بھی کوشش کرتا ہے۔ پروموشن آف ہیلتھ جو ہے بنیادی طور پر تو یہ عموماً کسی ملک کی جو ہیلتھ منسٹری ہوتی ہے اس میں جو کام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں یعنی ان کا کام ہوتا ہے، اور عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ اس میں میڈیکل پروفیشن سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو ہی شامل کیا جائے گا، لیکن ترقی یافتہ ممالک میں سائیکالوجسٹ کو بھی اس کام کے لیے انگیج کیا جاتا ہے، اور وہ سوسائٹی کے لوگوں کو تعلیم کے ذریعے، ورک شاپس کے ذریعے، سیمینارز کے ذریعے، میڈیا کے ذریعے یہ بتاتے ہیں کہ آپ اپنی ہیلتھ کو کس طرح بہتر بنا سکتے ہیں۔ مثلا وہ نفسیاتی طریقوں سے لوگوں کو اس بات پر مائل کرتے ہیں کہ ہیلدی بیہیویئر اور ہیلتھ پروموٹنگ بیہیویئر کیا ہے۔ مثلا کھانے پینے میں بہت زیادہ آئلی یا فیٹی چیزوں کا استعمال نہ کیا جائے، سبزیوں اور فروٹ کا استعمال کیا جائے، ایکسرسائز ریگولرلی کی جائے، سٹریس سے کس طرح بچا جائے، جو ہیلتھ رسک بیہیویئر مثال کے طور پہ نشہ کرنا، الکوہلزم، سگریٹ نوشی یا اوور ایٹنگ، اس کو کیوں کنٹرول کیا جائے اور یہ ہمارے لیے کس طرح سے نقصان دہ ہے، یا بہت زیادہ سستی اور کاہلی، گھر میں بہت زیادہ محدود رہنا، ورزش نہ کرنا۔ تو ہیلتھ سائیکالوجسٹ لوگوں کو یہ بتاتے ہیں کہ یہ بیہیویئر آپ کے لیے نقصان دہ ہیں، تو آپ کو ان سے بچنا چاہیے۔ اس کے علاوہ ہیلتھ سائیکالوجسٹ ہاسپٹلز میں بھی کام کرتے ہیں اور ڈاکٹرز اور نرسز کے ساتھ مل کر ان مریضوں کو مینیج کرنے
کے لیے اپنی خدمات پیش کرتے ہیں جو ڈیفیکلٹ پیشنٹس ہوتے ہیں. جیسے بعض پیشنٹس ہوتے ہیں جن کو میڈیکل پروسیجرز کا فوبیا ہوتا ہے، مثلا وہ انجیکشن لگوانے سے بہت زیادہ ڈرتے ہیں، وہ آپریشن سے ڈرتے ہیں، وہ خاص قسم کے ٹیسٹ وغیرہ کا ایکس رے مشین یا سی ٹی اسکین وغیرہ سے ڈرتے ہیں. تو ان مریضوں کا ڈر دور کرنا بھی ہیلتھ سائیکالوجسٹ کا کام ہوتا ہے. اوورآل صحت کے ماہرین نفسیات میڈیکل کے شعبے سے وابستہ افراد کے ساتھ مل کر کام کرتے ہیں اور لوگوں کی صحت کو بہتر بنانے کے لیے اپنی خدمات سر انجام دیتے ہیں.